अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 033452811186 पर रब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त रब्ता कर सकते हैं 0334 52 81 186 03345281 पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से रब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे। पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर रब्ता करेंगे तो हमसे रब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन और सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें और बरकतों का बेबहा नज़ूल है रमज़ानुल मुबारक की इन साअतों में। रमज़ान जा रहा है, इसकी बरकतें जा रही हैं। अल्लाह की जो रहमतों का बेबहा नज़ूल था वो भी जाने को है। मेहमान को जाते जाते आदमी पुरतकल्लुफ़ उसकी मेज़बानी करने की कोशिश करता है मेहमान खुश होकर जाए। अब इसकी वापसी है तो रमज़ानुल मुबारक की वापसी है, हम भी कोशिश कर लें अपनी आखिरत के लिए और अपने आमाल को हम बेहतर से बेहतर बना लें, रमज़ान की कदर कर लें। रमज़ान ऐसा मेहमान है जिसकी कदर हम तरावी पढ़ के कर सकते हैं, नवाफिल पढ़ के, तरावियाँ पढ़ के और लंबी लंबी तिलावत करके, लंबी लंबी नवाफिल और रकअतें पढ़ कर हम रमज़ान की कदर कर सकते हैं। इस मेहमान को हम खुश कर सकते हैं। और मोहतरम सामीन और नाज़रीन, अगर रमज़ानुल मुबारक का महीना भी लापरवाही में गुज़र गया, हमने अल्लाह को राज़ी न किया, अपने गुनाह ना माफ़ करवाए, तो याद रहे अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर चढ़ रहे हैं, जिब्राइल अलैहिस्सलाम बद्दुआ दे रहे हैं तबाह व बर्बाद हो जाए वो शख्स जो रमज़ान का महीना पाए और अपनी बख्शिश न करवाए। और आमीन कहने वाले नबी अलैहिस्सलाम हैं। तो आप ख़ुद सोचिए उस बंदे की हलाकत में क्या तरद्दुद है जिसके बारे में फ़रिश्तों के सरदार बद्दुआ कहें और नबी अलैहिस्सलाम जो इंसानों के और सारी दुनिया के सरदार हैं वो आमीन कहें, तो उसकी बर्बादी में क्या तरद्दुद है। इसलिए हम रमज़ानुल मुबारक का ये जो महीना चाह रहा है इसको ज़ाया ना करें, हम अल्लाह को राज़ी कर लें। आमाल के ज़रिए हम अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों को अपनी ज़िंदगी में लाकर हम इस मुबारक महीने की कदर कर लें। इस मुबारक महीने को हम अच्छी तरह खुश करके भेजें। रमज़ानुल मुबारक आगे हमें चाहे नसीब हो या ना हो, या आखिरी महीना हमारा हो जिसमें हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़िरत करवा लें, अपने मसाइल को हल करवा लें, अपनी ज़रूरियात को पूरा करवा लें, अपनी हर दुआ को कबूल करा लें, अपने शोहर के मसले को हल करवा लें। जितने भी मसाइल हैं हम उनको रमज़ानुल मुबारक के महीने में बहुत जल्द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हल करवा सकते हैं। मैं उसके लिए बहुत मुजरिब अमलियात रमज़ान में अर्ज़ कर रहा हूँ। आज का मेरा अमल भी इंतहाई मुजरिब है और ये 27 तारीख़ तक है। 25 तारीख़, 26 तारीख़ और 27 तारीख़, 25, 26 और 27 में रोज़े का ये अमल है। इसमें 27 की ताक रात भी आएगी। नाज़रीन और सामीन, अगर हम रमज़ान में भी अपने मसला हल न करवा सके, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ ताल्लुक़ न जोड़ सके, अपने शोहर का मसला, अपने कारोबार का मसला, बंदिश का, शादी का मसला हल न करवा सके, फिर कब करवाएंगे। मैं पहले भी अर्ज़ करता हूँ, फिर अर्ज़ कर रहा हूँ, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस पाक का मफ़हूम है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बंदा मोमिन की एक दुआ सहरी के वक़्त और एक दुआ अफ्तारी के वक़्त ज़रूर कबूल फरमाते हैं। तो हम क्यों नहीं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने मसले के हल के लिए दुआ कराते। अब आपके कोई 100 मसले थोड़े ही हैं, 10 मसले भी नहीं होते, ज़्यादा से ज़्यादा 2 या 3 टेंशनें होती हैं जिनने जीना हराम किया होता है। इसमें भी वजह क्या है, जब हमारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ ताल्लुक़ नहीं होता तो अल्लाह नेमत को भी ज़हमत बना देते हैं। अब औलाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमत है, आपका अल्लाह से ताल्लुक़ नहीं है, वही औलाद आपका जीना हराम कर देगी। बीवी अल्लाह जल्ल शानुहु की नेमत है, शोहर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक नेमत है। जब आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी करेंगी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसी नेमत के अंदर आपको परेशान कर देंगे।
گھر اللہ رب العزت کی نعمت ہے، لیکن جب آپ اللہ کی نافرمانی کریں گے پھر کہتے ہیں گھر میں جانے کو دل نہیں کرتا، گھر میں داخل ہوتے ہی دل پریشان ہونا شروع ہو جاتا ہے، مجھ پہ لگتا ہے کوئی بندش ہو گئی، کوئی جادو ہو گیا ہے۔ پھر کہتے ہیں کوئی بندش ہو گئی ہے، کوئی بندش نہیں ہوتی، اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق کی کمی ہے، اللہ سے تعلق ہے نہیں، گناہوں کی زندگی ہے۔ پھر ہم کہتے ہیں ہماری ٹینشنیں پریشانیاں ختم نہیں ہوتی، ہم ہر وقت پریشان رہتے ہیں۔ آپ چیک کر کے بتائیں مسئلہ کیا ہے؟ کوئی مسئلہ نہیں، صرف ایک مسئلہ ہے، اللہ رب العزت کے ساتھ ہمارا تعلق نہیں ہے۔ وہ تعلق بن جائے، اللہ رب العزت کے ساتھ ہمارا تعلق جڑ جائے، اس کے لیے یہ رمضان المبارک کی مقدس گھڑیاں ہیں، یہ مبارک مہینہ جو گزرتا جا رہا ہے، چند آخری پل رہ گئے، ہم اس وقت کو قیمتی بنا لیں، جو چند گھڑیاں رہ گئی ہیں، چند دن رہ گئے ہیں، اس کو قیمتی بنا لیں، اللہ رب العزت سے ہم سارے مسائل حل کروا لیں۔ تو اس میں سب سے پہلا سٹیپ یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت سے جتنے بھی ہم سے پہلے گناہ ہوئے، ہم ان سب سے توبہ کریں، اللہ رب العزت سے معافی مانگ لیں، ورنہ یہ نہ ہو کہ ہم اس بد دعا کے مستحق ہو جائیں جو جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کے سردار نے دی ہے، اور ساری کائنات کے سردار نبی علیہ السلام نے جس دعا پہ آمین کہا ہے، ہم اس بد دعا کے مستحق نہ ہو جائیں۔ ہم اللہ رب العزت سے توبہ کر کے اپنے گناہوں کو معاف فرما لیں۔ اللہ رب العزت تو بندے کا انتظار کرتے ہیں۔ ایک ماں اپنے گھر سے بھاگے ہوئے بھولے ہوئے بچے کا، گھر سے گئے ہوئے بچے کا اتنا انتظار نہیں کرتی جو گھر سے بھاگ گیا ہو، ماں سے ناراض ہو کے گھر سے چلا گیا ہو۔ ایک ماں اپنے بچے کا اتنا انتظار نہیں کرتی جتنا اللہ رب العزت اپنے اس گناہگار بندے کا انتظار کرتے ہیں کہ میرا بندہ کب آئے گا، مجھ سے توبہ کرے گا۔ تو یہ جو پریشانیاں اور تکلیفیں اور مصیبتیں ہر وقت ہمیں گھیرے رکھتی ہیں، یہ بھی اللہ رب العزت کی طرف سے ایک رحمت ہے۔ اب ہمیں تو یہ تکلیف لگتی ہے، لیکن رحمت کی صورت کیا ہے؟ جب تکلیف کے اندر پھر بھی گناہوں میں ہی ہم پڑے رہیں، پھر یہ رحمت نہیں، پھر عذاب ہے۔ رحمت کب ہے؟ یہ رحمت تب ہے جب مشکل آ جائے، وہ مشکل رحمت ہے۔ جب مشکل آئے تو آپ کا تعلق اللہ رب العزت سے جڑ جائے، جب مشکل آ جائے تو آپ اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہو جائیں، تو یہ مشکل بھی آپ کے لیے رحمت ہے۔ اور اگر کوئی مشکل آ جائے تو آپ اللہ رب العزت سے دور ہو جائیں تو پھر یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہے جو کسی گناہ کی وجہ سے آیا ہے۔ تو میں پھر عرض کر دوں، 25، 26 اور 27 رمضان کی جو راتیں آ رہی ہیں، اس میں 2 طاق راتیں ہیں، 25 کی رات آ رہی ہے اور 27 کی رات آ رہی ہے۔ ان 2 راتوں کے اندر ہم اس عمل کو کر لیں، اللہ رب العزت سے پھر ہم مانگ لیں، انشاءاللہ ہمارا جو بھی مسئلہ ہوگا اللہ رب العزت اس کو حل فرما دیں گے۔ تو عمل کی ترتیب کے متعلق میں عرض کر دوں، آپ نے 25 رمضان کو، 26 رمضان کو، 27 رمضان کو، اس میں 25 کی جو رات ہے، طاق رات ہے، اس طاق رات میں، پھر 25 کو دن میں، پھر 26 کو طاق رات نہیں ہے لیکن 26 کی جو رات آئے گی اس رات میں، اور 26 کے دن میں، اور پھر 27 کی جو طاق رات ہے اس طاق رات تک، اور پھر اگلے دن جو 27واں روزہ ہوگا اس میں آپ نے 6 مرتبہ یہ عمل ہو جائے گا، 3 دن کا یہ عمل ہوگا۔ اور اس میں ایک چیز یاد رکھیے، آپ نے جب بھی عمل کرنا ہے وقت کی تخصیص نہیں ہے، آپ رات کو مغرب کے بعد سے لے کر سحری تک، سحری کا وقت ختم ہونے تک کسی بھی وقت یہ عمل کر سکتے ہیں، پھر فجر سے لے کر مغرب تک کسی بھی وقت عمل کر سکتے ہیں۔ دونوں اوقات میں آپ کسی بھی وقت عمل کریں، لیکن ایک چیز کا خیال رکھیں کہ آپ نے 6 مرتبہ یہ عمل ضرور مکمل کرنا ہے۔ اس کی ترتیب میں عرض کر دیتا ہوں، آپ نے شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی ہر عمل میں پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی کے بعد آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اتنا ہی پڑھنا ہے۔ آگے و نعم المولا و نعم النصیر اس کو نہیں پڑھنا، پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہوں، بہت بہتر ہے، ورنہ بکھرے موتی میں لکھا ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یہ جملہ صرف، اس کو جو بندہ 1000 مرتبہ پڑھ لے اور اس کے بعد پھر جو اللہ رب العزت سے دعا کرے گا، اللہ پاک اس کی دعا کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ تو ہم اپنا مسئلہ کیوں نہ حل کروا لیں؟ تو اس کو 6 مرتبہ 3 دن کرنے کا کیوں عرض کیا گیا؟ اس لیے کہ ہمارے عمل میں کمی ہے، ہمارے ایمان میں کمی ہے، ہمارے یقین میں کمی ہے، ہم عمل کر کے بھی مطمئن نہیں ہوتے۔ تو ہم جب 1 مرتبہ عمل کریں گے تھوڑا سا ایمان بنے گا، تھوڑا سا یقین بنے گا، پھر دوسری مرتبہ، تیسری مرتبہ، 6 مرتبہ
آپ وہ عمل کریں جس عمل کے بعد اللہ رب العزت ضرور آپ کی دعا قبول کرتے ہیں، پھر بھی آپ کا مسئلہ حل نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ اس عمل کو کیجئے، 3 مرتبہ درود ابراہیمی، 1000 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، پورے آپ نے 6 دن میں کرنا ہے۔ اس کو آپ تقسیم کر لیجئے، 150 مرتبہ کر لیجئے، 200 مرتبہ کر لیجئے، روزانہ کم از کم 70 مرتبہ ضرور ہو، اور 1000 مرتبہ آپ نے 6 دن میں مکمل کرنا ہے۔ آخر میں آپ نے پھر 3 مرتبہ درود ابراہیم روزانہ جب آپ نے عمل کرنا ہے، پھر اللہ رب العزت سے سحری اور افطاری کے وقت یہ دعا کریں کہ اللہ آپ اس عمل کے برکت سے جو ہم نے کیا ہے ہر دعا قبول کرتے ہیں، اور افطاری اور سحری کے وقت بھی آپ ہر دعا قبول کرتے ہیں۔ یا اللہ میرا یہ مسئلہ ہے، میرا یہ مسئلہ حل فرما دیجئے۔ اللہ رب العزت انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ ضرور حل فرما دیں گے۔ مختلف وظائف میں عرض کر دوں اس لیے دیے جاتے ہیں، اس طرح ایک میڈیسن سے بندے کو آرام نہیں آتا نا، دوسری میڈیسن سے آ جاتا ہے، اسی طرح ہماری ایمانی کیفیت کے مطابق بھی کوئی نہ کوئی وظیفہ سوٹ کر جاتا ہے، اس لیے اس وظیفہ سے ہمارا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ اس لیے ایک عمل سے آپ کا مسئلہ حل نہ ہو تو دوسرا عمل کیجئے، دوسرے سے حل نہ ہو تو تیسرا کیجئے، انشاءاللہ اللہ رب العزت مسئلہ ضرور حل فرما دیں گے۔ اور ناظرین و سامعین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، لائک اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے، اور رمضان کی مبارک گھڑیوں میں اپنے دوست کاشف محمود کے لیے دعا کرنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔